سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطرة وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعلمون صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله. ناظرين سورة البقرة کی آیت 144 تک آن لائن تجوید القرآن کی ایپیسوڈ نمبر 32 میں ہم آج انشاءاللہ سیکھیں گے. آغاز ہوگا سورة البقرة کی آیت 142 سے. کچھ طبیعت ناساز ہونے کی وجہ سے منڈے کو میری کوشش رہتی ہے کہ آن لائن تجوید القرآن کی ایپیسوڈ لانچ کر دی جائے اپلوڈ کر دی جائے لیکن چونکہ طبیعت ناساز تھی اور اب سب بہن بھائیوں سے درخواست ہے کہ دعاؤں میں یاد رکھے اللہ سبحانہ وتعالیٰ صحت نصیب فرمائے. سَيَقُولُ السُّفَهَاءُ مِنَ النَّاسِ مَا وَلَّاهُمْ عَن قِبْلَتِهِمُ الَّتِي كَانُوا عَلَيْهَا سَيَقُولُ کی سین کو سختی سے قاف کو موٹا پڑھیں گے. السُّفَهَاءُ یہاں یہ نوٹ کریں کہ الف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں ہے, یہ مد متصل ہے, اس کی مقدار کھینچنے کے دو یا ڈھائی چار الف کے بقدر ہے. اس کے بعد ہے مین الناسی, نون مشدد کی وجہ سے نون پر غنہ کیا جائے گا. ما ولاہم, لام پر کھڑا زبر بھی ہے ساتھ میں تشدید بھی ہے, تھوڑا سا رک کر سختی سے پڑھیں گے. قبلتی, نون ساکن بعد قاف ہے جو کہ حروف اخفا میں سے, لہٰذا اخفا کیا جائے گا عام پر. قبلہ,
قبلہ کی با پر قلقلہ کیا جائے گا، با حرف قلقلہ میں سے ہوتا ہے، التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب، قاف کو موٹا، لله تھوڑا سا سختی سے پڑھیں گے، المشرق را کو باریک اور قاف کو موٹا پڑھیں گے، والمغرب اور را کو باریک، اس کے بعد مزید آگے بڑھیں تو یہدی من یشاء، یہدی کی یا مدہ کے بعد جو ہے مزید آگے دیکھیں تو نون ساکن کے بعد یہ ہے یا ہے جو کہ حروف یرملون میں سے ہے، لہٰذا یہاں تو ادغام بھی ہوگا ساتھ ساتھ میں غنہ بھی کیا جائے گا. یہ شاہ پر دیکھیں تو الف مدک بعد حمزہ سکر میں مد متصل ہے، صراطین صاد کو موٹا پڑھیں گے، اگر را کو موٹا پڑھیں گے طیم، یا تنوین کے بعد میم مشدد ہے، میم مشدد پر ہمیشہ غنہ کیا جائے گا، مستقیم تا کو باریک قاف کو موٹا اور کھینچ کے پڑھیں گے، آگے یا مدہ ہے اور میم کو ساکن کر دیں گے وقف کی وجہ سے، اور آخر میں مد عارض وقفی ہوگی. اس کے بعد مزید آگے بڑھیں تو اگلی آیت ہے، وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا، وَكَذَلِكَ کی ذال کو نرمی سے، جَعَلْنَاكُمْ کی نون کو پر کھڑا زبر رکھیں چکے پڑھیں گے، اُمَّتَوْن یا میم مشدد ہونے کی وجہ سے امہ پر تھوڑا سا رکھا سختی سے پڑھیں گے، ساتھ میں غنہ بھی کیا جائے گا. تاؤں پر دیکھیں تنوین کے بعد واو جو کہ حروف یرملون میں سے، لہٰذا یہاں ادغام کے ساتھ غنہ ہوگا. وسطلی تو پر جو ہے تو کو موٹا پڑا جائے گا، تکونو شہداء، یہاں یہ نوٹ کریں کہ الف مد کے بعد حمزہ اسی کرمے میں مد متصل ہے، اس کی مقدار دو یا ڈھائی چار الف کے بقدر ہے، علی الناس نون مشدد کی وجہ سے غنہ کیا جائے گا، ویکون الرسول کے را کو موٹا پڑا جائے گا، شہیدہ کی قلقلہ کی معاف کیجیے گا وقف کی وجہ سے دال کو الف سے تبدیل کر کے پڑھا جائے گا، یعنی آپ یوں سمجھے کہ شہیدوں ملانے کی صورت میں پڑھا جائے گا، اگر یہاں وقف کر لیا جائے تو شہیدا، یعنی دو زبر کو ایک الف سے چینج کر کے پڑھ لیا جائے گا. مزید آگے بڑھیں تو آیت کا اگلا حصہ ہے، وَمَا جَعَلْنَا الْقِبْلَةَ الَّتِي كُنْتَ عَلَيْهَا إِلَّا لِنَعْلَمَ مَنْ يَتَّبِعُ الرَّسُولَ، یہاں یہ نوٹ کریں کہ جعلنا نون کو لام سے ملائیں گے، نون پہ اوپر زبر ہے، قبلہ کی قاف کو موٹا اور با پہ قلقلہ، حرف قلقلہ میں سے، التی كنت عليها، ہا یہاں یہ دیکھیں الف مد کے بعد حمزہ دوسرے کرمے میں ہے، یہ مد منفصل ہے، اس کی مقدار دو یا ڈھائی چار الف کے بقدر ہے، الا لام پر مشدد ہے، لِنَعْلَمَ مَنْ يَتَّبِعُ الرَّسُولَ، نون ساکن بعد یا جو کہ حروف یرملون میں سے، یہاں ادغام ہوگا ساتھ میں غنہ بھی ہوگا، آگے رسول کی راہ کو موٹا، میم مشدد ہونے کی وجہ سے یہاں غنہ کیا جائے گا، میم میں نون ساکن بعد یا جو کہ حروف یرملون میں سے، ادغام مع الغنہ ہوگا، یا نون ساکن بعد قاف جو کہ حروف اخفاء میں سے ہے، یہاں قلقلہ کیا جائے گا، علی عقبی، عقبی کی قاف کو موٹا پڑیں گے، عقبی ہی کی با کو کھینچ کے نہیں پڑیں گے، چونکہ آگے حروف یا حروف یرملون میں سے ہے، یا حروف لین میں سے ہے، معاف کیجیے گا یرملون میں سے نہیں ہے، یرملون میں سے بھی کہہ سکتے ہیں، لیکن یہاں چونکہ قاعدہ جاری نہیں ہو رہا تو یا یہاں جو قاعدہ جاری ہوگا وہ حروف لین میں سے، یا حروف لین میں سے ہے، یا سے ساکن سے پہلے اگر زبر ہو تو وہ اسے حرف لین کہتے ہیں. مزید آگے بڑھیں، وہی یہاں کائنات رقبی رتن، نون ساکن کے بعد کاف جو کہ حروف اخفاء میں سے اخفاء کیا جائے گا، لیکن بھی رتن تنوین کے بعد حمزہ جو کہ حروف حلقی میں سے، لہذا اظہار کیا جائے گا، علی الذین ذلک نرمی سے، حد اللہ لفظ اللہ سے پہلے زبر لفظ اللہ کو موٹا، حد اللہ ملانے کی صورت میں ہا کی پیش پڑی، ہا کی اوپر جو پیش ہے وہ پڑھا جائے گا، اور حد اللہ جب وقف کریں گے تو ہا کو ساکن کر دیں گے. وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُضِيعَ إِيمَانَكُمْ، وما كان الله ليضيع ايمانكم، ميم کے ساتھ الف ہے تو اس کو کھینچ کے پڑھیں گے، كان الله لفظ الله سے پہلے زبر لفظ الله کو موٹا پڑھا جائے گا، ليضيع کی ضاد کو موٹا، اور ايمانكم ان الله بالناس لرؤوف رحيم، ان پہ نون مشدد میں غنہ کیا جائے گا، لفظ الله سے پہلے زبر لفظ الله کو موٹا پڑھا جائے گا، بالناس لرؤوف رحيم، بالناس پہ یہاں نوٹ کریں نون مشدد غنہ کیا جائے گا، لرؤوف رحيم، یہاں را ہے، را کے اوپر جو ہے تشدید ہے تو تھوڑا سا رکا سختی سے پڑھیں گے، حیم، نوٹ کریں کہ حیمن اگر ملانے کی صورت میں پڑھیں تو پڑھا جائے گا، اور اگر وقف کریں تو رحیم، میم کو ساکن کر دیا جائے گا. مزید آگے بڑھیں تو قد نرا تقلب وجهک فی السماء، قد کی دال پر قلقلہ کیا جائے گا، نرا کو را کو موٹا پڑھا جائے گا، تقلب کی قاف کو موٹا، لام پر تشدید ہونے کی وجہ سے یہ لام کو تھوڑا سا رک کر سختی سے پڑھیں گے، وجهک فی السماء، یہاں الف مد کے بعد حمزہ سکر میں مد متصل، مقدار دو ڈھائی چار الف کے بقدر ہے، فلنولینک قبلۃ ترضاها، فلنولینک نون مشدد میں سے غنہ کیا جائے گا، قبلۃ قاف کو موٹا اور با پر ساکن ہے، لہٰذا با پر بھی قلقلہ کیا جائے گا، با حرف قلقلہ میں سے، ترضاها، ترضاها کی تا کو باریک، را کو موٹا، ضاد کو اوپر کھڑا زبر ہے، ضاد کو جو ہے موٹا کر کے پڑھیں گے، اور ساتھ میں ایک الف بقدر یعنی ٹو سیکنڈس کے برقے میں کھینچ کے پڑھیں گے. یہ جو سا آپ کو جو سائن نظر آ رہا ہے یہ اصل میں یہاں وقف کر لینا مناسب ہے اور نہ کرنا بہتر ہے، تو دونوں صورتیں آپ کی مرضی ہے، کر بھی سکتے نہیں بھی کر سکتے.
جی جناب، آیت کے اگلے حصے کی طرف چلتے ہیں. فولی وجہ شطر المسجد الحرام، شطرہ کی طاق کو موٹا اور ساتھ میں طاق قلقلہ بھی. مسجد الحرام کے آگے دیکھیں، وحیتو کے تھا کو نرمی سے، میں تم نون ساکن بعد تا ہے جو کہ حروف اقوام میں سے ہے، نون پر فا کے جگہ فولو فولو، لام پر تھوڑا سا رک سختی سے پڑھیں گے. وجوہ حکم کی واو کو کھینچ کے پڑھیں گے، واو حروف مدہ میں سے شطرہ کی طاق قلقلہ کیا جائے گا اور راہ کو موٹا ہا کو ساکن کر دیں گے. یہاں یہ نوٹ کر لیں، شطرہ و ان الذین ملانے کی صورت میں اس طرح طریقے سے اس آیت کی ادائیگی کی جائے گی، اور اگر وقف کریں گے تو شطرہ یعنی ہا کو ساکن کر دیں گے. وَإِنَّ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِن رَّبِّهِمْ وَإِنَّكَ لَمُشْرِكٌ مَّنْ يَسْتَغْنَى كَيَ جَاءَ الَّذِينَ كَذَّبُوا نَرْمِي سے أُوتُوا الْكِتَابَ كِتَابَ کو باریک لَيَعْلَمُونَ کہ عین کو حق درمیان حصے سے أَنَّهُ الْحَقُّ نُون مشدد ہونے کی وجہ سے غنہ کیا جائے گا، حق کے قاف کو موٹا، مِن رَّبِّهِمْ مُشْرِكٌ بَدَرَا جو کہ حروف ہیں المنون میں سے، لہذا ادغام کیا جائے گا، غنہ بھی کیا جائے گا، نہیں معاف کیجیے گا، ادغام کیا جائے گا، غنہ نہیں کیا جائے گا. وما الله بغافل عما يعملون، لفظ الله سبحانه وتعالى لفظ الله موٹا، بغافل تنوین کے بعد عین جو کہ حروف حلقی میں سے، لہٰذا اظہار کیا جائے گا، غنہ نہیں کیا جائے گا. عما میم مشدد کی وجہ سے غنہ کیا جائے گا. یعلمون آخر میں مد عارض وقفی ہوگی، وقف کی وجہ سے نون کو جو زبر ہے اس کو ساکن میں تبدیل کر کے یعملون نہ سے یعملون کر دیا جائے گا. الحمدللہ ایپیسوڈ 32 آن لائن تجوید القرآن کی آیت 142 تک 144 تک مکمل ہوئی. اللہ سبحانہ وتعالی کی توفیق سے، اللہ سبحانہ وتعالی کی مدد سے جناب مجھے دیجیے اپنے میزبان سید رفیق بخاری کو اجازت. انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ آن لائن تجوید القرآن میں حاضر خدمت رہے گی. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.